وين هاتونا جتني دکشنی کشمیر کے ضلع اننتناگ کے ڈورو علاقے میں رات بھر جو مدبیڑ شروع ہوئی تھی ملٹنٹوں اور فوج کے درمیان آپ کو بتاتا چلوں کہ اطلاع کے مطابق دو ملٹنٹوں کے مارے ہونے کی خبر موصول ہوئی ہے آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈورو ششترگام ایک علاقہ ہے جس میں کل شام کو جو ہے فوج کو ایک مصدقہ اطلاع ملی تھی کہ اس میں جو ہے اس علاقے میں دو سے تین ملٹنوں کی چھپے ہونے کی آشنکہ ہے رات بھر تب گولیوں کا تبادلہ چلا اور بالآخر جو ہے وہ صبح انکاؤنٹر جو ہے وہ کلوز ہو چکا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ دو ملٹنوں کے مارے ہونے کی خبر جو ہے اور اس میں جو ہے ایک ملٹن جو ہے فارنر بتایا جاتا ہے اور ایک ملٹن کو جو ہے وہ لوکل کی طور پر اس کی شناخت ہو پائی ہے سجاد منواڑی ایکسلشن نیوز ڈورو اننت ناگ